بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا. آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. جب انسان فوت ہو جاتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو تین کاموں, نمبر ایک صدقہ جاریہ, نمبر دو وہ علم جس سے فائدہ حاصل کیا جاتا ہو, اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے, سوائے اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے. یعنی ان تین چیزوں کے علاوہ اس کے اعمال کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے, اور صرف ان تین چیزوں کی نیکیاں اسے ملتی رہتی ہیں. اس لیے جب تک آپ زندہ ہیں صدقہ جاریہ کریے. اگر کوئی ادارہ بن رہا ہو جہاں بچوں کو تعلیم دی جاتی ہو تو اس میں اپنا مال دیں, یعنی پیسہ دیں تاکہ وہ ادارہ بن سکے, اور جب تک اس میں تعلیم دی جاتی رہے گی آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا, اور نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے اور اپنی اولاد کی تربیت اسلام کے مطابق کریں تاکہ کل وہ آپ کے لیے دعا کیا کرے. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.